सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फैज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। व्यूवर्स, आजकल मुल्क की सूरत हाल अगर मैं डिस्कस करूं तो मुल्क में निज़ाम की तब्दीली की बाज़गश्त बहुत ज़्यादा सुनाई दे रही है। कई हलकों से आवाज़ें आ रही हैं कि मौजूदा निज़ाम बुरी तरह से फ्लॉप हो चुका है या नाकाम हो चुका है। इसलिए सबसे पहले अगर कुछ ज़रूरी है तो वो है जी निज़ाम की तब्दीली। लेकिन निज़ाम की तब्दीली के हक़ में ही नहीं बल्कि मुखालिफत में भी आवाज़ें आ रही हैं, और मुखालिफत भी इस तरह की जो लोग आवाज़ उठा रहे हैं वो वही लोग हैं जो मौजूदा निज़ाम के हामी हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझना चाहिए कि ये मुल्क बनाया क्यों गया था। अब ज़रा गौर से सुनिएगा, क़याम पाकिस्तान की वजह क्या थी, सोचें ज़रा। सबसे बड़ी वजह ये थी, क्या? निज़ाम। भारत में जो निज़ाम था उस निज़ाम ने मुसलमानों समेत दीगर अक़लियतों को दीवार से लगा दिया था। खुसूसन मुसलमानों पर जो जुल्म ढाए गए, जो नाइंसाफ़ियाँ की गई, जो इम्तियाज़ी सलूक रवा रखा गया, वो बयान करने के लिए कई प्रोग्राम्स भी यकीन जानिए कम पड़ जाएंगे। आखिर एक वक्त आया जब कायदे आज़म ने बिखरे हुए लोगों को यकजा किया, एक कौम की शक्ल दी और फिर निज़ाम के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए और एक भरपूर जिदोजहद के बाद हमारा वतन पाकिस्तान हासिल कर लिया, जिसकी बुनियादों में हमारे आबा अजदाद का खून शामिल है। पाकिस्तान बना, मुल्क चलाने के लिए निज़ाम बना और फिर इस मुल्क के क़याम को 70 से ज़ायद साल हो चुके हैं। आज ये मुल्क एक एटमी क़ुव्वत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर माशाल्लाह मौजूद है। इस मुल्क को चलाने के लिए कई तजर्बे हुए। अवाम ने कभी आमरीत का दौर देखा, जमहूरियत का दौर देखा और अब पिछले 10 सालों से मुल्क में जमहूरियत का तसलसल कायम है। यकीनी तौर पर जमहूरियत ही की बका है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन कौन सी जमहूरियत, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है। लेकिन आज कौम, तमाम इदारे, तमाम सियासी जमातें इस बात पर अग्रीड हैं, मुत्तफ़िक हैं कि जमहूरियत के ज़रिए ही हमारे मुल्क को जो दरपेश तमाम मसाइल हैं, तमाम चैलेंजेस हैं, उनसे निपटा जा सकता है। और अगर मैं जमहूरियत की बात करूँ तो जमहूरियत पर सवाल उठाने वाला कोई यकीनी तौर पे नहीं होगा, लेकिन आज सवाल उठ रहे हैं निज़ाम पर। नाज़रीन, निज़ाम आवाम के लिए होता है, मुल्क के लिए होता है, किसी भी रियासत को बेहतर तौर पर चलाने के लिए होता है। जमहूरी ममालिक में दो तरह के निज़ाम हैं, अब ज़रा गौर से सुनिएगा। एक है सदारती निज़ाम और दूसरा बिल्कुल पार्लिमानी निज़ाम। हमारे मुल्क में पिछले 10 सालों से कौन सा निज़ाम है? पार्लिमानी निज़ाम है। इससे पहले मुल्क में सदारती निज़ाम था, लेकिन वो आमरीत की शक्ल में था। अब बात करते हैं 2002 के पार्लिमानी इंतखाबात की, जिसके बाद मुफाद परस्ती की सियासत ने तरक्की की रफ्तार को अगर मैं कहूँ कम करना शुरू कर दिया। आप लोग अग्री करेंगे, आसिफ अली जरदारी साहब का दौर पार्लिमानी ज़रूर नज़र आता था, लेकिन ताकत और इख्तियारात का मरकज़ आसिफ अली जरदारी ही थे। उन्होंने सदारती नाम के तौर पर ही रियासत को चलाया। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने भी अपने तीसरे दौर में पार्लिमानी जमहूरियत के बजाय मुल्क को बादशाहत के तौर पर चलाया। वो काबीना के इजलास नहीं बुलाते थे और पार्लियामेंट को नज़रअंदाज करते थे। सुप्रीम कोर्ट ने उनके किए गए फैसले जो काबीना की मंजूरी के बगैर किए गए थे कलअदम भी करार दे दिए थे, आपको याद होगा। इसके बाद पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मुफाहमत करके आइन में तरमीम की, जिसके तहत अरकान पार्लियामेंट से इख्तलाफ राय का जमहूरी हक छीन लिया गया। पार्लियामेंट की बजाय पार्टी लीडर ताकत का मरकज़ बन चुके थे और हकीकत यह है कि मौजूदा जमहूरी निज़ाम आलमी उसूलों के मुताबिक पार्लिमानी नहीं है, बल्कि अमली तौर पर सदारती निज़ाम के करीब तर है। तो फिर इस बात में क्या हर्ज है कि मुल्क में एक बार जमहूरी सदारती निज़ाम को मुकम्मल मौका दे दिया जाए? सदारती निज़ाम है क्या? सदारती निज़ाम में अवाम सदर को बराह रास्त मुंतखब कर सकेंगे, जो अवाम को जवाबदेह होगा, और अवामी ताकत से ही मुल्क का निज़ाम चलेगा। अवामी तौर कीजिए 2008 से 2018 तक 10 साल बनते हैं। जो पार्लिमानी जमहूरियत का एक तजर्बा है वो इंतहाई मायूस कुन है। सही कह रही हूँ मैं, बिल्कुल मायूस कुन है। 10 साल पार्लिमानी जो जमहूरियत है, इसका जो सियासी इस्तेहकाम है वो दिखाई नहीं दिया। आलमी सर्वे के मुताबिक जमहूरियत के हवाले से पाकिस्तान दुनिया के 167 जमहूरी ममालिक में 112 नंबर पर आता है। 112 यानी पाकिस्तान का शुमार नाकाम तरीन जमहूरी ममालिक में होता है। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ेगा यहाँ पे, जब तक सियासी इस्तेहकाम ना हो,
मुआशी इस्तेहकाम पैदा हो सकता है? हरगिज़ नहीं, जिसकी कई मिसालें आज हम देखते भी हैं। सियासी इस्तेहकाम ना होने की वजह से आज मईशत का जो हाल हो चुका है वो अवाम भुगत रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आज हमारे मुल्क की अपोजिशन समेत कई लोग इसी पार्लिमानी निज़ाम के दिफा में सदारती निज़ाम के खिलाफ बात करते दिखाई देते हैं। अच्छा जी, पीपल्स पार्टी के रूह रवां बिलावल भुट्टो ज़रदारी सदारती निज़ाम से मुतालिक कहते क्या हैं, ज़रा ये पहला क्लिप मुलाहिज़ा कीजिएगा बिलावल भुट्टो साहब का। अच्छा जी, आपने क्लिप मुलाहिज़ा किया नाज़रीन, बिलावल भुट्टो क्या कहते हैं, बल्कि बिलावल ज़रदारी कहना चाहिए इन्हें। बिलावल ज़रदारी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी अवाम की नुमाइंदा जमात है, अवाम की बात करती है, अवामी फलाही काम करती है, अवाम के लिए सियासत करती है। तो फिर बिलावल ज़रदारी साहब को ये बात जहन में रखनी चाहिए कि कोई भी ऐसा काम जो अवाम के हक़ में ना हो या इससे अवाम को कोई फ़ायदा ना पहुँच रहा हो तो कि हल पर बात करनी चाहिए ना। आज बिलावल ज़रदारी जिस पार्लिमानी निज़ाम का दिफा कर रहे हैं उसने मुल्क को आखिर क्या दिया? मेरा एक सिंपल सवाल है, इस अवाम को क्या दिया? गुज़िश्ता 10 साल पार्लिमानी जमहूरी दौर में डेमोक्रेसी को डाकूक्रेसी अगर मैं कह दूं तो अवाम जो टीवी देख रही है अग्री करेगी, डेमोक्रेसी थी या डाकूक्रेसी थी? एक सवाल है जी नाज़रीन, आपके कोर्ट में फेंका मैंने सवाल का बॉल। रिकॉर्ड तोड़ गैर मुल्की कर्जे लेकर आने वाली नस्लों के जो मुस्तकबिल हैं उनको बाकायदा दाव पर लगा दिया गया। दर्जनों खानदानों के असासे रियासत के असासों से कई गुना ज्यादा और मनी लॉन्ड्रिंग के नए रिकॉर्ड्स भी कायम हो गए। पार्लिमानी जमहूरियत के नाम पर 2 पाकिस्तान बना दिए गए। कैसे? ज़रा गौर से सुनिएगा। 2 पाकिस्तान ऐसे बनाए कि एक अमीरों का पाकिस्तान, दूसरा गरीबों का पाकिस्तान। कानून भी 2, कानून 2 कैसे? अमीर के लिए अलग कानून, गरीब बेचारे के लिए अलग कानून, बल्कि कानून है ही गरीब के लिए, अमीर के लिए तो कानून है ही नहीं। और जिस पार्लिमानी निज़ाम का दिफा आज ये पूरी अपोजिशन कर रही है उसी पार्लियामेंट के बारे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आसिफ सईद खान खोसा क्या कहते हैं, ज़रा ये आसिफ सईद खान खोसा का भी क्लिप मुलाहिज़ा कीजिए। जी, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी जो मौजूदा पार्लियामेंट है इसकी तरजीहात मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी हैं। मुक़द्दस पार्लिमान का राग अलापने वाले अफराद जो पार्लिमान जाते हैं तो सिर्फ एक दूसरे पर क्या करते हैं? हमले करते हैं, गैर अखलाकी बातें करने जाते हैं, अपने मुकदमात का दिफा करने, प्रोडक्शन ऑर्डर्स का मुतालबा करने, एक दूसरे की ज़ात पर तनकीद करने, बल्कि कई दफ़ा तो कीचड़ उछालने जाते हैं ज़ातियात पर। फिर ये कहते हैं कि पार्लिमानी निज़ाम एक बेहतरीन निज़ाम है। कैसे? पार्लिमानी निज़ाम के अलावा मुल्क में कोई और निज़ाम नहीं आ सकता। अबे क्यों नहीं आ सकता? ये भी बता देना क्यों नहीं आ सकता। जमहूरियत के ठेकेदार क्या सिर्फ यही लोग हैं? हम सब जमहूरियत के हक में हैं। जमहूरियत को कुछ नहीं होने जा रहा, जमहूरियत को कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन इस निज़ाम की वजह से पाकिस्तान को ख़तरा ज़रूर हो सकता है। मार्क माई वर्ड्स। हमने इसी मुक़द्दस पार्लिमान के तकद्दुस पर कितने ही प्रोग्राम्स कर दिए, याद करें, बल्कि मैंने कितने यहाँ पे बैठ के प्रोग्राम्स कर दिए कि कितनी ही बार इन अवामी नुमाइंदा को ये याद करवाने की कोशिश की कि ये पार्लिमान चलता है हमारे पैसों से। जिस इजलास पर लाखों रुपए खर्च किए जाते हैं वो इसी अवाम के हैं ना। और इस इजलास में होता क्या है अब तमाम लोग जानते हैं। ला हासिल गुफ्तगू होती है, बेमकसद बहस होती है। इस पार्लियामेंट में एक छोटा सा बिल तक सादा से अंदाज में पास नहीं कराया जा सकता। एक छोटे से बिल को पास करने के लिए भी लाखों रुपए के कई इजलास होते हैं। फिर तमाम लोगों की राय एक दूसरे के साथ नहीं मिल रही होती है। वहाँ पे भी अपनी अपनी ज़ातियात, किसका क्या इंटरेस्ट है, किसका क्या इंटरेस्ट नहीं, मुल्क के इंटरेस्ट के लिए यकीन जानिए ये लोग काम नहीं करते हैं। अच्छा, एक मिसाल है जी, रज़ा ये क्लिप ज़रा चलाइएगा। फ़रोग नसीम साहब का क्लिप है हमारे पास, ये क्लिप ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए नाज़रीन। भाई ये है आपका पार्लिमानी निज़ाम जिसमें ये नुमाइंदे एक बिल पास करने के लिए कितने ही इजलास कर देते हैं, लेकिन किसी बेबुनियाद बात को वजह बनाकर ये लोग इस बिल को मुस्तरद कर देते हैं। कभी कभी अपोजिशन हुकूमत को ब्लैकमेल करने के लिए इस किस्म की हरकतें भी करती दिखाई देती है। आप तमाम लोग सेकंड करेंगे मेरी राय को, ताकि आगे भी आपको पता है मैं क्या कहने जा रही हूँ, ताकि अपने मुतालिबात मनवाए जा सकें। जब अपोजिशन हुकूमत को ब्लैकमेल करके एक मुल्जिम को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनवा सकती है तो फिर अपोजिशन तो कुछ भी कर सकती है ना। इमरान खान सख्त खिलाफ थे ना शहबाज शरीफ साहब के चेयरमैन पीएसी बनने के लिए, सही कह रही हूँ मैं नाजरीन। लेकिन वजीर आजम पाकिस्तान होने के बावजूद, कितना बाइख्तियार ओहदा होता है इनके मुताबिक वजीर आजम पाकिस्तान, इसके बावजूद
وہ بے اختیار ثابت ہوئے اس ایک پوائنٹ پر, اور نتیجہ کیا نکلا؟ شہباز شریف صاحب نہ صرف پی ایس سی کے چیئرمین بن گئے, اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ آج شہباز شریف صاحب ملک سے باہر آرام فرما رہے ہیں. آپ کے پارلیمان میں ایک بل تو پاس ہوتا نہیں ہے, لیکن آپ لوگ پارلیمنٹ میں بادشاہ بنے بیٹھے ہوتے. کیسے؟ کیا کوئی مجھے سمجھائے گا؟ میں اب جو کلپ آپ کو دکھانے جا رہی ہوں ناظرین, اس میں آپ لہجہ اور جو انداز ہے اس پہ ذرا غور کیجیے گا. ایک وہ پارلیمان ہے جہاں بل پاس ہونے کے لیے کئی اجلاس بلانے پڑتے ہیں آپ کے اور میرے, ہمارے پیسوں سے, اور ایک یہ پارلیمنٹ ہے جہاں بات کرنے سے پہلے بادشاہ سلامت سے باقاعدہ اجازت لینی پڑتی. یقین نہیں آ رہا؟ ذرا کلپ دیکھ لیجیے. ہمارے نمائندے پارلیمان میں کتنے ہی آپ دیکھیں باصول نظر آتے ہیں, یا اگر میں کہہ دوں کہ اصولوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں تو بالکل صحیح ہوگا. اور باصول بھی دیکھیں میں نے کس سینس میں کہا تھا, آپ نے میرے ایکسپریشن دیکھ لیے. پارلیمان جس مقصد سے جاتے ہیں وہ مقصد وہاں جا کر یقینی طور پہ بھول جاتے ہیں, اور یہ لوگ خود بھی جانتے ہیں کہ میں سچ کہہ رہی ہوں. عوام کے مستقبل کے فیصلے کرنے جاتے ہیں لیکن اپنے لیڈران کے دفاع میں پورے اجلاس ختم کر دیتے ہیں. بات عمران خان نے جلسے میں کی ہو, لیکن بدلہ اس اجلاس میں لیتے ہیں جو قوم کے پیسوں سے کیا جاتا ہے. کتنا بڑا ظلم ہے عوام پہ. اس وقت کیوں کسی اصول کا خیال نہیں کیا جاتا؟ میرا ان سے سوال ہے. اس وقت بھی اصول یاد آ جاتے نا. یہاں محمد حسین خان صاحب نے ایک قرارداد جو علی رضا عابدی کے قتل سے متعلق تھی وہ پیش کی, پوری پڑھ لی, لیکن کیونکہ اجازت نہیں لی گئی تھی, یہ اصول کے بہت زیادہ خلاف تھا, تو سراج درانی صاحب نے کہا اسے دوبارہ پڑھا جائے, آرڈر ہے یہ, کیونکہ ان سے اجازت نہیں مانگی گئی تھی. اچھا ناظرین, ان کا رویہ نیت کی عکاسی کرتا ہے. یہ رویہ ان کی نیت کی عکاسی کرتا ہے. اگر ایک چھوٹا سا اصول نظر انداز کر کے کسی کے قتل پر بات کر لی اور اس قرارداد کو دوبارہ پڑھنے کا کہا گیا, تو پھر کیسے یہ پارلیمان کے بڑے اصول ایسے نظر انداز کر دیتے ہیں؟ ذرا یہ دیکھیے. اب ذرا ناظرین غور سے سنیے گا, کس کی اجازت سے یہ لوگ ان اجلاسوں کو اپنے جھگڑوں کی نظر کر دیتے ہیں؟ میرا ان لوگوں سے سوال ہے. یہ ہے آپ کا پارلیمانی نظام جس میں آپ کی کارکردگی صرف ان اصولوں تک محدود ہے جو آپ کی ذات سے شروع ہو کے, کیا کہہ رہی ہوں میں, ان اصولوں تک محدود ہے جو آپ کی ذات سے شروع ہو کے آپ کی ذات پہ ختم ہو جاتے ہیں. ادھر بھی آپ, ادھر بھی آپ, درمیان میں بھی آپ, عوام کا کہیں بھی نہیں, نو ویئر ڈھونڈیں, کہیں نہیں ہے. جس پارلیمانی نظام کا آپ دفاع کر رہے ہیں ان 10 سالوں میں, ڈیکیڈ ہوتا ہے 10 سال, مذاق نہیں, تو میں 10 مہینے نہیں کہہ رہی, 10 سال, ان 10 سالوں میں اسی پارلیمانی نظام نے جمہوریت کو طبقاتی, خاندانی اور موروثی بنا دیا. پارلیمنٹ کی کارکردگی اگر میں کہتی ہوں افسوسناک رہی تو میرے خیال سے 100 میں سے 100% عوام اگری کرے گی, میری بات کو سیکنڈ کرے گی کہ یقیناً پارلیمنٹ کی کارکردگی افسوسناک رہی. ان 10 سالوں میں کورم ٹوٹتا رہا, وزیروں نے پارلیمنٹ کو اہمیت کبھی نہیں دی, ان کے اٹینڈنس پوری ہوتی نہیں تھی. سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی کا شدید احتجاج ریکارڈ پر ہے. امیر اور غریب کے درمیان فرق تشویشناک حد تک بڑھتا چلا گیا. پارلیمانی نظام عوام کو بنیادی حقوق, تعلیم, صحت, روزگار, صاف پانی, فوری سستا انصاف اور امن و امان دینے میں ناکام رہا. سننے میں آپ کو بڑا مزہ آ رہا ہوگا کہ تمام چیزوں کا میں نام لے رہی ہوں, اینڈ میں نے کہا ناکام رہا, کچھ بھی نہیں دے سکے ان میں سے. یہ تعلیم, صحت, انصاف کچھ نہیں دے سکے, بری طرح سے ناکام رہے یہ لوگ. نوجوانوں میں مایوسی بڑھی, محرومی بڑی, جب نوکریاں نہیں ہوں گی, روزگار نہیں ہوگا, ڈگریاں بھی ضائع ہو رہی ہوں گی, ڈگریاں بیچاروں کی لے کے وہ کیا کیا کام کر رہے ہوں گے. تو آپ مجھے بتائیں, کیا محرومی نہیں بڑھے گی, مایوسی نہیں بڑھے گی, ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے ہمارے ینگسٹرز, ان کے اندر کمپلیکس آئے گا, احساس کمتری میں مبتلا ہو چکے ینگسٹرز. اب ایک ذرا غور سے سنیے گا ناظرین, ایک بچہ, اس نے محنت کی ہے, میٹرک میں اچھے نمبر لیے, ایف ایس سی میں اچھے مارکس لیے, آگے اس نے گریجویشن کیا, اس کے بعد ماسٹرز کیا, ایم فل کیا, اور ایم فل کرنے کے بعد بھی وہ 1 سے 5ویں گریڈ کی جو نوکریاں ہوتی ہیں اس کے لیے انٹرویو دینے چلا جاتا ہے. ہم نے آپ کو لاسٹ ٹائم صورتحال دکھائی تھی. بتائیں کہ کیا وہ شخص مایوس نہیں ہوگا کہ اتنے سال تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی کیا ملا؟ تو کیا ایسا بچہ جو کہ بڑا بریلینٹ تھا, بڑا انٹیلیجنٹ تھا, لیکن آپ لوگوں کی پالیسیز کی وجہ سے کوئی آپ کی توجہ نہیں ہے نا تعلیم پر, ان چیزوں پر, نوکریاں نہیں ہیں, بے روزگاری ہے, تو وہ بچہ احساس کمتری کا شکار ہوگا, وہ کمپلیکسڈ ہو جائے گا. تو لہٰذا محرومی بڑھی, احساس کمتری بڑھی, اور وہ انتہا پسندی, دہشت گردی اور علیحدگی پسندی پر ایسے لوگ مائل بھی ہو جاتے ہیں. گزشتہ 10 سال کے دوران ٹی وی ٹاک شوز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بیڈ گورننس کا ماتم کیا گیا, کالم نگاروں نے اخبارات میں مرثیے لکھے, ججوں نے اپنے فیصلوں میں نوحہ خوانی کی.
सियासतदानों ने एक दूसरे पर संगीन इल्ज़ाम तराशी करके नाकामी का एतराफ़ किया। अब इससे ज़्यादा और क्या सबूत चाहिए आपको कि आपका पार्लिमानी निज़ाम मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो चुका है। इस पार्लिमानी निज़ाम का दिफा अब सिर्फ यकीन जानिए वही लोग कर सकते हैं जिनके ज़ाती ख़ानदान मफादात इस निज़ाम के साथ, जो ख़ानदानी उनके जो मफादात हैं वो इस निज़ाम के साथ जुड़े हुए हैं। क्योंकि पार्लिमानी निज़ाम के ख़िलाफ़ साजिश अब कौन कर सकता है? पार्लिमानी निज़ाम को तो इसी पार्लिमान के नुमाइंदों ने ऐसे खोखला कर दिया अंदर से, और इसके ख़िलाफ़ किसी को साजिश करने की अब मेरे ख्याल से ज़रूरत ही नहीं है। यकीनी तौर पर जो लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं उनको किसी तौर पर भी इस निज़ाम का ख़ात्मा मंजूर नहीं पता है। लेकिन कौम को अब सोचना होगा, कौम को फैसला करना होगा, कौम को एक कदम अपने मुस्तकबिल के लिए उठाना होगा। सिर्फ कौम को, अवाम को सदारती निज़ाम मुल्क के लिए फ़ायदा मंद है या फिर नहीं, इस बात को छोड़ देते हैं। तो ये बात आज की सबसे बड़ी हकीकत ज़रूर है कि मौजूदा निज़ाम बुरी तरह से नाकाम हो चुके हैं। कान आप इधर से पकड़ लें, इधर से पकड़ लें, नाकाम हो गया, फ्लॉप हो गया इनका निज़ाम। मौजूदा निज़ाम में आपका वज़ीर आज़म तक फैसले नहीं कर पाता। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी थी शहबाज शरीफ साहब की। कल तक जो नासिर दुरानी जो थे, आपको याद होगा केपी पुलिस के लिए एक रोल मॉडल थे, याद है ना आपको? उन्होंने पंजाब पुलिस को ठीक करने से माजरत कर ली, इस्तीफ़ा दिया, कहाँ गायब हो गए कुछ पता ही नहीं है। उन्होंने इस्तीफ़ा क्यों दिया? चले आप सोचें, ज़रा सोचें। उनकी इतनी तारीफ़ें करते थे खान साहब, इसका मतलब खान साहब की चली ना नासिर दुरानी साहब की चली, क्योंकि पंजाब में ऐसे ऐसे लोग आपको गुल्लू भट्टों की सूरत में नजर आएंगे। क्या चलनी थी बेचारे नासिर दुरानी साहब की? क्योंकि आपके पार्लिमानी लोग सियासी मुदाखलत भी कर रहे थे और उन पर सियासी दबाव यानी प्रेशर डाला जा रहा था। इसलिए नासिर दुरानी साहब पीछे हो गए अपनी इज्जत बचाने के लिए। सुकून तो सबको चाहिए होता है ना। इसी तरह हर महकमे में, हर शोबे में अगर उनके अफसरान के हाथ बंधे हैं तो यकीन जानिए वजह इसी पार्लिमानी निज़ाम की बदौलत यही चीज़ें हैं। ये पार्लिमानी निज़ाम ही, इसी को मैं मुर्दे इल्ज़ाम ठहराऊंगी। निज़ाम की तब्दीली उन लोगों के लिए ज़रूरी नहीं है जिन्होंने गुरबत का नाम तक नहीं सुना। निज़ाम की तब्दीली उन अफराद के लिए बिल्कुल कतई ज़रूरी नहीं है जिनको इस निज़ाम ने ही सब कुछ दे दिया। इसी निज़ाम पर इमरान खान साहब भी कई बार तनकीद करते हुए हमें दिखाई दिए। इमरान खान साहब ने कितनी बार इस निज़ाम पर तनकीद की, ज़रा एक क्लिप मुलाहिज़ा कीजिएगा खान साहब का। अच्छा जी नाज़रीन, 10 सालों में इस निज़ाम ने पाकिस्तान को 2 तबकों में तकसीम कर दिया। आज जो पाकिस्तान हम देखते हैं वो एक मखसूस तबके का पाकिस्तान है। आज ये मुल्क एलीट क्लास का मुल्क बन चुका है। मेरा आवाम से सवाल है, अच्छा आवाम ज़रा गौर से सुनिएगा, मेरा आपसे सवाल है, गंदम महंगी होने से किसे फ़र्क पड़ेगा? सोचिएगा, आपको या बिलावल को या फिर नवाज शरीफ और नवाज शरीफ के बच्चों को फ़र्क पड़ेगा? शहबाज शरीफ को फ़र्क पड़ेगा? किसको पड़ेगा? हमजा शहबाज को फ़र्क पड़ेगा? चीनी महंगे होने से किसको फ़र्क पड़ेगा? चीनी अगर महंगी हो जाएगी किसको फ़र्क पड़ेगा? या फिर उन लोगों को जिनकी अपनी कई शुगर मिल्स हैं, या गरीब आवाम को फ़र्क पड़ेगा? बिजली के बिलों में इजाफा होने से किसको फ़र्क पड़ेगा? पेट्रोल महंगा होने से किसे फ़र्क पड़ेगा? आपको फ़र्क पड़ेगा या उन लोगों को जो आते भी कैसे हैं, जो आते भी जहाज़ों में हैं और जाते भी जहाज़ों में हैं? स्कूल की फ़ीसों में इजाफा होने से किसको फ़र्क पड़ेगा? आपको या फिर उन लोगों को जिनके अपने बच्चे कभी इस मुल्क के स्कूलों में पढ़ते ही नहीं हैं? अद्वियात महंगी होने से किसको फ़र्क पड़ेगा? आपको फ़र्क पड़ेगा आवाम, या फिर उनको जो अपना इलाज ही इस मुल्क से बाहर जाके करवाते, चाहे कमर में दर्द हो, चाहे ज़ुकाम हो, चाहे छींक है, चाहे घुटने में दर्द, चाहे यूरिक एसिड बढ़े, बाहर जाते हैं टिकट लेके, जिनको कभी फ़र्क ही नहीं पड़ा, उनको अब आप सोच भी सकते हैं कि फ़र्क पड़ेगा? फ़र्क पड़ेगा निज़ाम बदलने से। पाकिस्तान के आइन में सदारती निज़ाम की गुंजाइश मौजूद है। सदर, सूबाई गवर्नर और मुकामी हुकूमतें आइन का हिस्सा हैं। रियासत के सरबराह सदर और सूबाई गवर्नर्स पर कौमी ख़जाने के अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं। बड़ा डीप पॉइंट है, गौर से सुनिए। इनको अगर इख्तियारात दिए जाएं तो ये फैसला जमहूरी और आइनी ही होगा। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान खुलूस नीयत के साथ इनकलाबी एजेंडे पर अमल दरामद करना चाहते हैं, किसी को शक नहीं है, मगर मौजूदा पार्लिमानी निज़ाम उनके रास्ते में आपको नहीं लगता कि बहुत बड़ी रुकावट है? और रुकावट क्या, इस निज़ाम की वजह से वो बुरी तरह ब्लैकमेल हो रहे हैं। मैं अल्लाह बात कह रही हूँ। हुक्मरान अशराफिया ने, ये जो अशराफिया हैं, उन्होंने रियासती निज़ाम को बाकायदा यरगमाल बना लिए, हाईजैक किया हुआ इन्होंने। और इमरान खान अगर पाकिस्तान के सदर होते तो काबीना का साइज़ छोटा होता और वफाकी वज़ीर सियासी बुनियाद पर नहीं बल्कि मेरिट पर नामजद किए जाते। मौजूदा बहरान का जो वाहिद और पायदार हल है
وہ یہ کہ آئینی ریفرینڈم کرایا جائے اور عوام سے رائے لی جائے کہ کیا وہ پارلیمانی نظام سے مطمئن ہیں، اگر نہیں تو صدارتی نظام نافذ کیا جائے۔ یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ پارلیمانی نظام سے عاجز اور پریشان عوام صدارتی نظام کے حق میں باقاعدہ فیصلہ دیں گے۔ اچھا، ترکی اور شری لنکا پارلیمانی نظام ترک کر کے صدارتی نظام اپنا کر کیا ترقی نہیں کر رہے؟ میرا سوال ہے آپ سے، پاکستان یہ جمہوری تجربہ کیوں نہیں کر سکتا؟ سیاسی اجارہ داریاں ختم ہو سکتی ہیں، مقامی حکومتوں کو آئین کے مطابق انتظامی اور سیاسی اختیارات منتقل کر کے یہ جو جمہوریت ہے اس کو مستحکم اور مضبوط نہیں بنایا جا سکتا کیا؟ صدارتی نظام، چیک اینڈ بیلنس، عدلیہ کی آزادی جو شفاف ہے اور احتساب اچھے طریقے سے شفافیت سے ہوگا، ریاستی اداروں کے استحکام کو بھی یقینی بنایا جائے گا، اور یہ تاثر ہرگز درست نہیں ہے کہ صدارتی نظام کے لیے نیا آئین تشکیل دینا پڑے گا، کیونکہ قانونی ماہرین کے مطابق آئینی ریفرینڈم کے ذریعے یہ مسئلہ فوراً حل کیا جا سکتا ہے۔ جمہوریت کے تسلسل اور استحکام اور معاشی استحکام کے لیے صدارتی نظام یقین جانیے بہترین اور قابل عمل جمہوری آپشن ہے، اور 22 کروڑ عوام کی ضرورت بھی ہے، کیونکہ تبدیلی لانی ہے تو نیا نظام بہت زیادہ ضروری ہے۔ قوم کے روشن مستقبل کی خاطر یہ اقدام بہت ضروری ہے۔ یہاں لیں گے بریک، ایسے نہیں چلے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا، میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان۔ ناظرین، آج 1 مئی پوری دنیا میں یوم مزدور منایا گیا۔ پاکستان میں بھی اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ مختلف تقاریب کی گئی، ہمیشہ کی طرح، ہر سال کی طرح، اور یہ تقاریب ہمیشہ کی طرح سالوں سے کی جا رہی ہیں۔ مہنگے ہوٹلز میں پروگرامز ہوتے ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں بلند و بالا دعوے کرتی ہیں، مزدور کے حقوق پر زور و شور سے خطابات کیے جاتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اس سے آج تک حاصل کیا ہوا؟ کیا مزدور کے حالات تبدیل ہو گئے؟ آج آپ سے میں ایک سوال کرتی ہوں ناظرین، ایک شخص جو اس وقت 30,000 روپے مہینہ کما رہا ہے، اس کے گھر کا کرایہ ہے جی 15,000، چلے 10,000 سمجھ لیں، باقی بچے 15 یا 20,000۔ اب اس پیسے میں وہ شخص کس طرح اپنے بچوں کی فیس، گھر کا راشن، بجلی کا بل، گیس کا بل اور دیگر ضروریات پوری کرتا ہے؟ کیا کبھی سوچا ہے آپ نے؟ لیکن اصل ذمہ داری تو ان حکمرانوں کی ہے جو کہتے ہیں کہ ہم اقتدار میں آنے کے بعد غریبوں کی قسمت بدل دیں گے، مزدور کو اس کا حق دیں گے، لیکن کیا ایسا ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا۔ ارے آج تو شہباز شریف صاحب نے بھی کہہ دیا کہ موقع ملا تو محنت کش مزدور اور کمزور طبقات کے لیے ٹھوس اقدامات کریں گے۔ میرا سمپل سوال ہے شہباز شریف صاحب آپ سے کہ آپ کو آج تک کبھی موقع واقعی نہیں ملا؟ آپ کو کبھی اقتدار نہیں ملا شہباز شریف صاحب؟ کبھی آپ حکومت میں نہیں آئے؟ آپ کو موقع ہی نہیں ملا کہ آپ کچھ کر پاتے؟ آج آپ موقعوں کی تلاش میں۔ لیکن بات وہی ہے نا، جب کرسی ہاتھ آتی ہے تو آپ لوگوں کو نہ مزدور یاد رہتا ہے نہ کوئی غریب، تب تو آپ کو بس ایک ہی فکر رہتی ہے، اور وہ ہے اپنے معاملات ٹھیک کرنے کی فکر۔ اچھا ناظرین، میں آج آپ کو کل سے لے کے آج تک کچھ رونما ہونے والی چند خبریں دکھاؤں گی، اور آج سب مزدوروں کی باتیں تو کر رہے ہیں، لیکن ملک میں ابھی چل کیا رہا ہے ایک نظر یہاں ڈالیں گے۔ یہ ذرا پہلی خبر کا جو کلپ ہے نا رضا، وہ چلائیے گا۔ اچھا ویورز، آپ نے دیکھا یہ کل کی خبر ہے جو آپ کو میں نے دکھائی۔ میں یہ نہیں کہتی کہ اس میں حکومت سندھ ہی ذمہ دار ہے یا وفاق، لیکن میں یہ ضرور بولوں گی یہاں کہ معاشرے میں رہنے والے ان درندوں کا صفایا ہونا چاہیے۔ اور آخر کب ہوگا، یہ میرا سوال ہے، کیا ان کا صفایا کبھی ہوگا؟ آج ہمارے ملک میں موجود جو آئینی ماہرین ہیں، قانونی ماہرین ہیں، میں ان سے سوال کرتی ہوں کہ کیا کوئی ایسا قانون نہیں بن سکتا کہ اس طرح کے لوگوں کو سرِ عام سزا دی جائے، تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کی حرکت کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچے؟ کیونکہ ناظرین، اس مسئلے میں بھی متاثر کون ہوا؟ نقصان کس کا ہوا؟ جواب تو پتہ ہوگا آپ کو، بالکل غریب ہی متاثر ہوا، مزدور کا ہی نقصان ہوا، لیکن کوئی بھی نہیں ہے اس عمل کا، اگر میں کہہ دوں پرسانِ حال، تو غلط نہیں ہوگا۔ یہ تو شاید ایک دماغی مریض کی کہانی لگتی ہے جس نے انتقام لینے کے لیے استعمال شدہ سرنج کا استعمال کیا، جس کے لیے میں کسی کو بھی ذمہ دار نہیں ٹھہراتی ہوں۔ لیکن اب میں آپ کو ایک ایسی خبر کا کلپ دکھانے جا رہی ہوں جس کی ذمہ داری تو شاید کسی نہ کسی کے سر پر لازمی آتی ہے۔ یہ کلپ ملاحظہ کیجیے۔
جی تو ناظرین سنا آپ نے کہ لاڑکانہ ایڈز کنٹرول پروگرام کی جانب سے 65 HIV کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے، اور اب میں یقیناً پوچھ سکتی ہوں کہ یہ غلطی کس کی ہے، کون ہے اس کا ذمہ دار؟ کیا کوئی ہے جواب دینے والا؟ لیکن ناظرین بول نیوز خاموش نہیں ہوگا، بولے گا، کیونکہ ہمارا نام ہے بول۔ ایسے نہیں چلے گا، بے نقاب کرتا رہے گا، ان کو بتاتا رہے گا کہ اب ایسے نہیں چلے گا۔ ایسے لوگوں کو ہم بے نقاب کرتے رہیں گے جو عوام کی زندگیوں سے کھیلتے چلے آ رہے ہیں۔ کیا یہ ہے نظام؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ محکمہ صحت اس حوالے سے کیا کہے گی اب؟ یہی ہے میرا آج کا سوال کہ مزدوروں کا دن منانا بہت آسان ہے، ہر سال منانا بہت آسان ہے، بڑے بڑے ہوٹلز میں تقاریب منعقد کر کے، لیکن مزدوروں، کسانوں، غریب ہاریوں کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے، اس ظلم و زیادتی کا جواب دینا ہرگز آسان نہیں، ورنہ کوئی نہ کوئی آ کے جواب دے، اور ایسا جواب دے کہ بالکل بیلنس جواب نظر آئے، جہاں آپ کی غلطی آپ لوگ مانتے ہوئے بھی نظر آئے، اور لوگوں کو سیٹسفائی بھی کرے، سوال پوچھنے والوں کو۔ جواب دینا واقعی بہت مشکل ہے، اور ایمانداری سے جواب دینا مشکل ترین ہے۔ اچھا میں آپ کو ایک ایسی خبر دکھاتی ہوں، پہلے ذرا ایک کلپ دیکھیے گا پھر میں بات کرتی ہوں۔ جی تو ناظرین یہ واقعہ آج کراچی کے علاقے قائد آباد میں پیش ہے۔ کراچی کیا جی ایک بڑا شہر ہے، شہر قائد، روشنیوں کا شہر، کہ جب یہ حادثہ، میں اگر بات کروں اس حادثے کی، تو حادثے کے سبب کیا ہوا تھا جی؟ آئل ٹینکرز کو الٹے کئی گھنٹے ہو چکے تھے، مگر کوئی بھی پرسان حال سامنے نہ آیا۔ پھر 10 گھنٹے ہوئے، اور 10 گھنٹے کے بعد ٹرک کو ہٹایا گیا۔ سوچیں 10 گھنٹے کے بعد۔ یہ تو ہے جی انتظامیہ کی نااہلی، اور سیدھی سیدھی ان کی نااہلی ہے۔ اچھا اس سے بھی بڑھ کے کیا ہوا جی؟ آئل ٹینکر الٹنے کے بعد حسب معمول شہریوں کی ایک بڑی تعداد جائے حادثہ پہ پہنچی اور کنستروں میں تیل بھرنے میں مصروف ہو گئی۔ اس میں کیا کہوں، آپ میرے تاثرات دیکھیں چہرے کے، اور ان کو بھی کوئی روکنے والا نہیں تھا۔ آخر کیوں؟ یہ میرا سمپل ایک سوال ہے۔ کیا ہمیشہ ہم لوگ کسی نہ کسی حادثے کے رونما ہونے کا انتظار کرتے رہیں گے؟ کیا شہریوں کا یہ نامناسب یہ جو عمل ہے کسی بھی وقت بڑے حادثے کا پیش خامہ نہیں بن سکتا تھا؟ لیکن ناظرین کسی کو بھی نہیں پرواہ جو اس جانب توجہ دے۔ ایک سوال یہاں یہ بھی بنتا ہے کہ آخر یہ لوگ جان پر کھیل کر تیل کیوں جمع کرتے ہیں؟ کیا وجہ تیل جمع کرنے کی؟ تو اس کا جواب صاف ہے، اور وہ ہے غربت۔ ان تمام مسائل کا حل کون نکالے گا؟ مسئلے کی طرف جاتے ہیں نا، غریب لوگ ہیں، تیل گرا ہوا، کہتے ہیں چلو تیل جمع کر لیتے ہیں۔ ان تمام مسائل کا حل، یہ بیسک سوال ہے کہ حل کی طرف جانے نا، سولوشن کہاں ہے؟ سولوشن کیا ہے؟ سولوشن سب سے بڑی بات کس کے پاس ہے سولوشن؟ مزدوروں کے عالمی دن پر ہمیں ان سب باتوں کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا۔ ہم کیوں نہ سوچیں؟ اب سمپل سی بات ہے، آپ نے سنا ہوگا کامن سینگ ہے جی کہ ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز۔ ہمیشہ جو ہمارے عملی اقدامات ہیں الفاظ سے زیادہ میٹر کرتے ہیں، معنی رکھتے ہیں۔ لوگ اکثر کہتے ہیں نا کہ ایک انسان ہے جو وعدہ کر کے مکر جاتا ہے، اپنی بات سے مکر جاتا ہے، صبح کیا کہتا ہے، شام کو کیا کہتا ہے، دوپہر کو، رات کو کیا کہتا ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اپنا ٹرسٹ لیول کھو چکے ہیں۔ ہم اس کے منہ پہ نہیں کہیں گے، لیکن دل ہی دل میں ہم اس بندے پہ اعتبار نہیں کریں گے۔ فار ایگزامپل مجھے ایک پارٹی یاد آ گئی، MQM، دیکھیں نا، صبح ناراض ہوتی تھی، شام کو مان جاتی تھی۔ فاروق بھائی ناراض ہیں، فاروق سزار بھائی مان گئے۔ یہ ایک بڑا لائٹر نوٹ پہ تھا اسی طرح، لیکن اس کے اگر آپ گہرائی میں جائیں لائٹر نوٹ سے ہٹ کے، تو بڑی سیریس بات بھی ہے۔ دونوں طرف سے اگر دیکھا جائے لائٹر نوٹ پہ بھی اور سیریس بات بھی ہے کہ آپ اپنا اعتماد کھو دیتے ہیں جب آپ زبانی جمع خرچ کے عادی ہو جاتے ہیں، اور پریکٹیکلی آپ زیرو ہوتے ہیں، تو آپ اپنا اعتماد، اپنا ٹرسٹ کھو دیتے ہیں، کوئی آپ پر اعتبار نہیں کرتا ہے۔ اسی طرح ہم نے سولوشن کی طرف جانا ہے۔ واٹ از دا سولوشن؟ کون پرووائڈ کرے گا؟ پہلا بڑا سوال یہ کہ پرووائڈ کون کرے گا؟ ایسے حادثات ہوتے ہیں، ہم خبریں چلاتے ہیں، ہمارے نمائندگان وہاں جاتے ہیں، پہلے اس ٹائم پہ خبر چلاتے ہیں، اس کے بعد کی جو صورتحال ہوتی ہے پھر ہم خبر چلاتے ہیں۔ لیکن مجھے لٹرلی خبر سے زیادہ افسوس اس بات پر ہوا کہ جو لوگ وہاں پہ چلے گئے تیل جمع کرنے کے لیے، چاہے غربت ان کو وہاں پہ لے گئی، لیکن میرا ایک سمپل آج ریکویسٹ اس پلیٹ فارم سے ان لوگوں سے بھی جو غریب لوگ ہیں، میں ان کو بھی مخاطب کر کے کہتی ہوں کہ اپنے ایمان کا سودا نہ کریں۔ کتنی بھی غربت ہے، آپ اپنے ایمان کا سودا نہ کریں۔ بے شمار لوگ ایسے ہیں جو بڑی غربت میں گزارا کرتے ہیں اور وہ چوری نہیں کرتے۔ بے شمار لوگ ایسے ہیں وہ غربت میں گزارا کرتے ہیں لیکن اپنے ایمان کو نہیں بیچتے۔ ان میں کیا چیز کوٹ کوٹ کے بھری ہوتی ہے؟ مورل ویلیوز، بڑے ایتھکس کو سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ بندہ بڑا خاندانی ہے، بڑا نسلی ہے۔ ہم اپنے اقدامات سے بتاتے ہیں کہ ہم کتنے نسلی ہیں، ہمارے باپ دادا پردادا کون تھے،
ہمارے جو پریکٹیکلی جو ہم ثابت کرتے ہیں, جو ہمارے عملی اقدامات ہوتے ہیں, ہمارے جو ایکشنز ہوتے ہیں, وہ ثابت کرتے ہیں کہ ہم کتنی اچھی فیملی سے بلونگ کرتے ہیں. اور فیملی جو ہوتی ہے, فیملی بیک گراؤنڈ یہاں پہ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی, وہ پیسہ نہیں ہوتا. ڈزنٹ میٹر کہ آپ 10 کنال کے بنگلے میں رہتے ہیں یا پھر آپ 5 مرلے کے گھر میں رہتے ہیں. یہ جو آپ کی خاندانیت ہے وہ آپ کے مرلوں پر اور آپ کے کنالوں پر محیط نہیں ہوتی. بے شمار لوگ آپ کو ایسے ملیں گے جن کے بارے میں ساڈے پنجاب سے کہندے نے اے نوا رجا ہے. نوا رجا کا کیا مطلب ہوگا ذرا گوگل کر لیجیے گا. اور اب آج کی آخری بات. آخری بات آج محنت کش بھائیوں کے نام. مطمئن سویا ہوا ہے خاک پر مزدور دیکھ, مخملی بستر پر تجھ کو نیند کیوں نہیں آتی. اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.